BPB کے معزز ناظرین گرامی السلام علیکم ناظرین دنیا کے امیر ترین جانوروں اور ان کے اثاثوں کی فہرست جانیے ناظرین ہر شخص ہی اپنے پالتو جانوروں سے پیار کرتا ہے لیکن کچھ لوگ دوسروں کی نسبت اپنے جانوروں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اس پیار کے اظہار کے لیے وہ نہ صرف خود کو اپنے جانوروں کا خیال رکھتے ہیں بلکہ اپنے مرنے کے بعد بھی جانوروں کے لیے اچھا خاصا ترکہ چھوڑ جاتے ہیں آئیے آپ کو دنیا کے پانچ امیر ترین پالتو جانوروں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کے اثاثوں کی مالیت کروڑوں میں ہے ناظرین اس فہرست میں کتے اور بلیوں کے ساتھ ایک مرغی بھی شامل ہے نمبر 5 گیگو ایک مرغی ہے جس کی مالیت اس وقت 15 ملین ڈالر ہے گیگو برطانوی کروڑ پتی پبلیشر مائلز بلیک ویل کی مرغی ہے مائلز نے اپنی وصیت میں اس کے لیے 15 ملین ڈالر چھوڑے ہیں نمبر 4 سادی سنی لورین لائلا اور لیوک ان کتوں کی مالیت مجموعی طور پر 30 ملین ڈالر ہے یہ اوپرا ونفرے کے پالتو کتے ہیں ناظرین اوپرا نے اپنی وصیت میں ان کے لیے 30 ملین ڈالر چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے جس کی وجہ سے یہ پالتو جانوروں کی فہرست میں چوتھے نمبر پر آ گئے ہیں نمبر 3 ٹیلر سوئفٹ کی یہ بلی اولیویا بینسن ڈائٹ کوک اور کڈز شوز سمیت کئی کمپنیوں کے اشتہارات میں کام کر چکی ہے نمبر 2 گرمپی کیٹ ناظرین اس بلی کی مالیت 99.5 ملین ڈالر ہے سوشل میڈیا پر مشہور اس بلی کا نام توتار دار سوس ہے لیکن اس کے مستقل غصے بھرے تاثرات کی بنا پر اس سے گرپمی کہا جاتا ہے انٹرنیٹ سے اس بلی کو صرف شہرت ہی نہیں بلکہ پیسہ بھی ملا نمبر 1 گنتھر چہارم ناظرین اس کتے کی مالیت 375 ملین ڈالر ہے گنتھر چہارن دنیا کا امیر ترین پالتو جانور ہے یہ جرمن شیفرڈ کتا اپنے باپ گنتھر سوم کی جائیداد کا وارث ہے گنتھر سوم کو گنتھر چہارم کی ملکیت میں کئی ملین ڈالر سے بہت سے گھر بھی ہیں ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں اور لائک بھی کریں اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے لطف اندوز ہو سکیں